haddini bildirmeye geldim Beybolat Bey. İdam edeceğim. Dur! Beybolat Bey. अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सबक टीवी यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम बात करेंगे अर्तगरुल गाजी सीजन 5 की किस्त नंबर 58 के बारे में। दोस्तों इस किस्त के आगाज में आप लोग देखेंगे गुंदूस आर्तुक साहब से कहता है बेबुलाद साहब कबीले में आया है, वो अब इस मौके का फायदा उठाएगा और अपने सख्त कानून लागू करना शुरू कर देगा। उस्मान कहता है हो सकता है कि वो अपनी सरदार आला पर एतमाद करें, लेकिन हमें इन रवायात को नजरअंदाज करने की इजाजत नहीं देनी चाहिए। इतने में वहाँ बेबुलाद आता है और कहता है हम जानते हैं कि रवायात क्या हैं और इसको लागू करने वाला मैं हूँ। आर्तुक साहब कहते हैं आप पर इंसाफ करना लाजिम है बेबुलाद साहब। बेबुलाद कहता है वो बागी सिलजान नामी जिसके हाथों में खून है, इसने मेरे अहकामात की खिलाफ वर्जी की है, लेकिन फिक्र मत करें, इंसाफ जो मैं इसे दूंगा वो ऐसा होगा कि ये सब के लिए सबक होगा। आर्तुक साहब कहते हैं तुम क्या करोगे बेबुलाद? बेबुलाद कहता है मैं इसे कबीले के चौराहे पर कोड़े मारूंगा। आर्तुक साहब कहते हैं तुम्हारा फैसला तुम्हारे गुस्से से अवर आलूद है बेबुलाद, क्या तुमने इसका मुकदमा सुना ताकि तुम इसे सजा सुना सको? बेबुलाद कहता है इसमें कोई शक नहीं कि खून बहाया गया है आर्तुक साहब, और किसने इसे बहाया ये भी वाजे है, हर चीज वाजे है। बेबुलाद अपने सिपाही यनाल से कहता है यनाल फौरन सिलजान खातून को यहाँ मेरे पास लाओ, और आयमा खातून से कहता है अगर हिसाब किताब होना है तो वो करने वाला मैं हूँ, आज तुम सबको हिसाब देना होगा। अगर जब तुम्हें नरमी से कुछ समझाया जाए और तुम नहीं समझ सकते तो तुम्हें सख्ती से सिखाऊंगा। उस्मान बेबुलाद से कहता है सुलेमान हर वक्त कहता था कि तुम कितने काबिल रहम शख्स थे, तुम्हारी बुराई मंजर आम पर आ गई है और इस मकाम से ना तुम्हारे लिए और ना हमारे लिए पीछे हटना मुमकिन है। इतने में वहाँ यनाल सिलजान खातून को ले आता है। बेबुलाद सिलजान खातून से कहता है सिलजान खातून नीचे बैठ जाओ और मुझे अपना बयान दो। सिलजान खातून कहती है मैं सिर्फ तुम पर थूक सकती हूँ, अगर तुम्हें मुझे नीचे बैठाने का इतना ही शौक है तो मुझे मार डालो। बेबुलाद अपने सिपाही यनाल से कहता है मुझे कोड़ा दो, और कहता है मेरे दिल की ख्वाहिश तुम्हें मार देना है सिलजान खातून, लेकिन मैं सरदार आला हूँ, रवायात की पाबंदी मेरा फर्ज है, लिहाजा तुम्हें कबीले के चौराहे पर कोड़े मारे जाएंगे। यनाल सिलजान खातून को मरकजी खेमे के सामने ले जाओ। आयमा खातून कहती है बस बहुत हो गया, जो कुछ तुम कर रहे हो वो जुल्म है, इसका रवायात से कोई लेना देना नहीं। आर्तुक साहब कहते हैं तुम गलत कर रहे हो बेबुलाद साहब, अगर मुकदमे की समाअत नहीं हुई तो तुम सजा नहीं दे सकते। आयमा खातून कहती है बेबुलाद मैं तुम्हारी ऐसी आला सरदारी को तस्लीम नहीं करूंगी और न ऐसे फैसलों की तामील करूंगी। उस्मान कहता है अगर तुम इन्हें बाहर ले जाना चाहते हो तो तुम्हें पहले हमारी लाश से गुजरना होगा। बेबुलाद कहता है मैं ये काम तो करूंगा, लेकिन मैं अपने हुक्म को खत्म नहीं करूंगा। इसके बाद बेबुलाद जैसे ही सलजान खातून को कोड़ा मारने के लिए ऊपर उठाता है तो वहाँ अर्तुगरुल साहब पहुँच जाते हैं। बेबुलाद रुक जाता है। अर्तुगरुल साहब कहते हैं मैं तुम्हारे हुक्म को खत्म करने और तुम्हें रास्ते पर लाने के लिए यहाँ आया हूँ बेबुलाद। तमाम लोग खुश हो जाते हैं। अगले सीन में आप लोग देखेंगे यूरानोस दरागोस से कहता है अर्तुगरुल हमारा सबसे बड़ा दुश्मन हुआ
کرتا تھا, اب ہم اس کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے. یہ کب تک چلتا رہے گا جناب؟ دراگوس کہتا ہے ارطغرل اب بھی ہمارا بڑا دشمن ہے, مگر فی الحال ہمیں وہ زندہ چاہیے. مگر وہ مر جاتا ہے تو پورا توازن بدل جائے گا. اس کے علاوہ ہم منگولوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے. یورانوس کہتا ہے اچھا پھر ہمیں کون سا راستہ اپنانا چاہیے جناب؟ دراگوس کہتا ہے ہمیں ارطغرل کے ساتھ اپنی شراکت داری کو استعمال کرنا ہے یورانوس. اس نے کیکاؤس کو قبضے میں لے کر ایک بہت بڑی قوت حاصل کی ہے اور ہمیں اپنی خدمات کا معاوضہ مل رہا ہے. یورانوس کہتا ہے یہ کیا ہے جناب؟ کس قسم کا معاوضہ؟ دراگوس کہتا ہے ارطغرل وہ چاہتا ہے کہ ہم اس خفیہ صندوق کو حاصل کریں. وہ صندوق منگولوں کے خلاف ہماری ڈھال ہوگی. یورانوس کہتا ہے ارطغرل کیوں چاہتا ہے ہم اس طرح کے اہم صندوق حاصل کریں؟ دراگوس کہتا ہے ہماری شراکت داری پر بھروسہ کرتے ہوئے وہ سمجھتا ہے کہ وہ ہم سے صندوق واپس لے سکتا ہے, لیکن جیسے اس نے ہمیں سونا نہیں دیا ایسے ہی ہم اسے صندوق واپس نہیں دیں گے. ہم اسے ایسے قیمتی صندوق واپس نہیں دیں گے. میں پتہ لگاؤں گا کہ صندوق کب روانہ کیا جائے گا اور تم سپاہیوں کو تیار رکھنا. مجھے کوئی غلطی نہیں چاہیے. یورانوس کہتا ہے جیسا آپ کا حکم. اور دوسری طرف بے بولات ارطغرل صاحب سے کہتا ہے ہماری روایات کو جس کی ضرورت ہے میں اس میں وہ شامل کروں گا, یا پھر تمہارا ارادہ ہے روایات کے خلاف ورزی کرنے کا؟ ارطغرل صاحب کہتے ہیں روایات اور رسومات کی بنا پر انصاف ہوگا. اگر آپ نا انصافی کرتے ہیں تو یہ آخر کار آپ کو تباہ کر دے گا. کوئی بھی میرے اپنے قبیلے میں آ کر میرے ہی خیمے میں میرے لیے قانون نہیں بنا سکتا. بے بولاد کہتا ہے میری بہن کو چاقو گونپا گیا ہے ارطغرل صاحب, تو مجھے کیا کرنا چاہیے تھا؟ ہاں ارطغرل صاحب کہتے ہیں تمہیں پہلے سننا تھا, تمہیں معلوم ہو جاتا کہ کس نے کیا کیا اور کیوں کیا. اب حادثے میں شامل باقی سب اور ان کے ساتھ ساتھ شاہدین کو بھی سنا جائے گا, کون صحیح ہے اور کون قصوروار, تو پھر یہ واضح ہو جائے گا. بے بولاد کہتا ہے میں نے پہلے ہی سردار اعلیٰ کی حیثیت سے پتہ لگا لیا ہے کہ کون صحیح ہے اور کون قصوروار. ارطغرل صاحب کہتے ہیں تم یہ فیصلہ تنہا نہیں کر سکتے. اس کے علاوہ تم مقدمے سے کیوں ڈرتے ہو؟ کیا تم ڈرتے ہو کہ ہو سکتا ہے کہ تم غلط طرف ہو؟ بے بولاد کہتا ہے اچھا تو پھر گواہوں کو لایا جا سکتا ہے, لیکن اگر یہ نتیجہ نکلتا ہے اکیلی سلجان خاتون نہیں ہوگی جو قیمت چکائے گی بلکہ باقی سب بھی چکائیں گے, اس کے لیے آپ خبردار رہو. ارطغرل صاحب کہتے ہیں خواتین کو اندر لے آؤ. اس کے بعد تمام خواتین اندر آ جاتی ہیں. ارطغرل صاحب سلجان خاتون سے کہتے ہیں آپ نے سرما خاتون کو چاقو کیوں گونپا؟ سلجان خاتون کہتی ہیں میرا ارادہ ان کی جان لینے کا نہیں تھا حضور, اگر ایسا ہوتا تو میں اسے بہت پہلے کر چکی ہوتی. جب سے اس کا بھائی سردار اعلیٰ بنا ہے اس نے نہ صرف میری بلکہ ہمارے قبیلے کی ہر خاتون کی توہین کی ہے. سرما خاتون کہتی ہے انہیں بتاؤ کہ تم نے مجھے کیا کہا؟ میں آلنجک کی دم پر سوار ہوں, کیا تم نے یہ نہیں کہا؟ ارطغرل صاحب کہتے ہیں آگے بڑھیے سلجان خاتون. سلجان خاتون کہتی ہیں یہ ہماری پہلی بحث نہیں تھی حضور, اور ہر دفعہ میں نے اسے اپنی رائے کا اظہار کیا, لیکن میرے ارادے کبھی بھی اپنے ہاتھ اس کے خون سے رنگنے کا ارادہ نہیں تھا. اس نے پہلے اپنا خنجر مجھ پر نکالا, میرا مقصد صرف اپنا دفاع کرنا تھا. جب ہم اسی جد و جہد میں تھے تو وہ خنجر اس کے پیٹ میں جا لگا. ارطغرل صاحب ان خواتین سے کہتے ہیں کیا یہ سچ ہے؟ وہ کہتی ہیں یہ سچ ہے. ارطغرل صاحب کہتے ہیں تو سرما خاتون نے اپنا خنجر پہلے نکالا تھا. سلجان خاتون نے اپنا دفاع کے سوا کچھ نہیں کیا. صورتحال کی نوعیت یہ ظاہر کرتی ہے, اور چونکہ یہ ان کی جد و جہد کے دوران پیوست ہوا تو یہ ظاہر ہے کہ یہ جان بوجھ کر نہیں کیا گیا. سرما خاتون کہتی ہیں تمہارے قبیلے کی خواتین یقیناً سلجان خاتون کو بچائیں گی. میں اس کے خلاف شکایت کرتی ہوں, اس نے مجھے جان بوجھ کر خنجر گونپا ہے, اس نے میرا خون بہایا ہے. ارطغرل صاحب کہتے ہیں اس صورت میں آپ ہمیں بتائیں البلگائے خاتون حادثہ کیسے پیش آیا؟ البلگائے خاتون کہتی ہیں میں اپنی بہن کے لیے اپنی اچھے ضمیر کی وجہ سے جھوٹ نہیں بول سکتی. خواتین سچ کہہ رہی ہیں, یہ سرما تھی جس نے اپنا خنجر پہلے نکالا تھا اور خنجر اس کی جد و جہد کے دوران اسے جا لگا. اس کے بعد بے بولاد کو غصہ آتا ہے. ارطغرل صاحب کہتے ہیں اگر سلجان خاتون کو تم نے ایک دفعہ بھی کوڑا مارا یا پھر تم نے ان کے خون کا ایک قطرہ بھی بہایا تو میں تمہیں خون کی جھیل میں غرق کر دوں گا, اور ہلاکو خان بھی تمہیں بچانے کے قابل نہیں ہوگا. بے بولاد اب عمر قبیلے کی خواتین اپنے قبیلے واپس جا سکتی ہیں اور باقی بھی جا سکتے ہیں. تمام لوگ وہاں سے چلے جاتے ہیں. ارطغرل صاحب کہتے ہیں تم رکو بے بولاد, میری ابھی آپ کے ساتھ بات ختم نہیں ہوئی. ارطغرل صاحب بے بولاد سے کہتے ہیں جن کو ہم نے اپنے انصاف سے دوبارہ زندہ کیا, میں کبھی ان زمینوں کو ظلم سے آلود کرنے کی اجازت نہیں دوں گا. اگر تم ان زمینوں پر رہنے والے کسی بھی کئی قبیلے کے لوگوں کو ناانصافی کا نشانہ بناتے ہو تو یہ جان لو کہ پہلے مجھ سے معاملہ طے کرنا پڑے گا. بے بولاد کہتا ہے آپ سردار اعلیٰ کے فرائض کو جانتے ہیں ارطغرل صاحب, اگر آپ کو مسلسل نافرمانی کا سامنا کرنا پڑے اور اس کے ساتھ خون بہایا گیا ہو تو آپ کیا کرتے؟ ارطغرل صاحب کہتے ہیں میں وہ نہیں کرتا جو تم نے کیا ہے. میں تم سے بہتر جانتا ہوں کہ سردار اعلیٰ کے لیے کیا لازم ہے. سرداری کے لیے بڑا دل ہونا چاہیے, جتنا تم سخی ہو اتنا تمہیں واپس مل جائے گا. اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری اطاعت ہو تو تمہیں پہلے یقین بنانا ہوگا کہ انصاف کا اطلاق ہو. بے بولاد کہتا ہے ہر ایک کو
اس کا سبق دیا جائے گا۔ میرے سردار اعلیٰ کے حفاظتی سائے میں تمہیں بھی ارطغرل، کمانڈر آلن جنگ تم سے سونے کی توقع کر رہا ہے۔ اگر تم اسے آج لانے میں ناکام ہوتے ہو تو اس نے کہا کہ وہ تمہارے قبیلے کو زمین بوس کر دے گا۔ اس دفعہ میں تمہارے قبیلے کو نہیں بچا پاؤں گا۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں جب تک میں زندہ ہوں کوئی بھی میرے قبیلے کے ایک فرد کے بال کو بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا، اور تم اور آلن جنگ یہ دونوں اچھی طرح جانتے ہو۔ کسی کے پاس یہ کرنے کی طاقت نہیں ہے بے بولاد۔ بے بولاد کہتا ہے ابھی بھی اتنا یقین مت کرو ارطغرل صاحب، آج جو تم نے کیا میں نے اس بارے میں کچھ نہیں کہا، لیکن ایک میان میں دو تلواریں نہیں رہ سکتی۔ ان زمینوں پر میری حاکمیت لازمی ہے، باقی دوسرے قبیلوں کے سرداروں کی طرح میں جو بھی فیصلہ سناتا ہوں تمہیں اسے قبول کرنا ہوگا۔ اگر تمہیں اس میں کوئی اعتراض نہ ہو تو کمانڈر آلن جنگ میرا انتظار کر رہا ہے۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں بے بولاد، وہ کہتے ہیں کسی درخت پر تکیہ مت لگاؤ کیونکہ یہ سوکھ جاتا ہے، کسی ایک شخص پر انحصار مت کرو کیونکہ وہ مر بھی سکتا ہے۔ امیر باددین اپنے انجام کو کیسے پہنچا تم اچھی طرح جانتے ہو، اسی منگول کی تلوار سے جس پر اس نے بھروسہ کیا۔ اگر کل تمہاری پیٹھ سے سہارا غائب ملتا ہے تو صرف ایک چیز تمہیں نظر آئے گی، تم پر اترتی تلوار، اور سب سے اہم تمہیں یہ بھی معلوم ہوگا کہ یہ تلوار کس کی تھی۔ بے بولاد وہاں سے چلا جاتا ہے اور دوسری طرف کمانڈر آلن جنگ اس کمرے سے نکلتا ہے اور سبوتائی سے کہتا ہے ارطغرل کی طرف سے کوئی پیغام آیا؟ سبوتائی کہتا ہے وہ اپنے قبیلے میں لوٹ آیا ہے۔ آلن جنگ کہتا ہے کیا اس کے پاس سونا تھا؟ سبوتائی کہتا ہے ہمیں سونے کے بارے میں کچھ نہیں معلوم، وہ اکیلا قبیلے میں آیا تھا۔ آلن جنگ کہتا ہے کیا ہمارے نوکروں نے کئی قبیلے کے آس پاس پوزیشن لے لی ہے؟ سبوتائی کہتا ہے آپ کے حکم کے مطابق انہوں نے کئی قبیلے کے قریب پوزیشن لے لی ہے، وہ صرف حملہ کرنے کے لیے آپ کے حکم کے انتظار میں ہیں۔ آلن جنگ کہتا ہے اگر ہمیں سونا نہیں ملتا ہم کسی کو کوئی سکون نہیں دے سکتے، پورے کئی قبیلے کا صفایا ہو جائے گا۔ ہم ہلاکو خان کو یہ اہم صندوق بھیجنے کو مزید ملتوی نہیں کر سکتے، کم از کم اسے پہلے بیچ کر ہم کچھ وقت بچا سکتے ہیں، کیونکہ میں پہلے کے قوس کو ڈھونڈے بغیر اور سونا حاصل کیے بغیر واپس نہیں جا رہا ہوں۔ آلن جنگ وہاں سے چلا جاتا ہے اور دراگوس وہ باتیں سن رہا ہوتا ہے، اور دوسری طرف ہائمہ خاتون ارطغرل صاحب سے کہتی ہیں آلن جنگ پاگلوں کی طرح تھا بیٹا، اس کے نوکر مارے گئے تھے، وہ غصے سے قبیلے آ گیا۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں حضور ایسا لگتا تھا کہ یہ بے رحم کتا ہمارے خلاف ذاتی رنجش کا شکار ہے، وہ اپنا غصہ ہم پر نکالتا ہے۔ قدوس کہتا ہے اگر اس نے کہا کہ سونا نہ ملا تو اس نے قسم کھائی ہے کہ وہ ہم سب کو تلوار پر رکھے گا۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں آلن جنگ اچھی طرح جانتا ہے کہ ہم کوئی عام قبیلہ نہیں ہیں، لیکن آپ فکر نہ کریں، کتوں کے بھونکنے سے بھیڑیا خوفزدہ نہیں ہوتا۔ اور دوسری طرف کمانڈر آلن جنگ سرائے میں بیٹھ کر کھانا کھا رہا ہوتا ہے۔ بے بولاد کہتا ہے میں نے تمہیں بتایا جب ارطغرل کا خاتمہ نہیں ہوتا نہ تم اور نہ ہی ہم ان زمینوں پر حکمرانی کر سکتے ہیں۔ آلن جنگ کہتا ہے ہم جو پورے وسیع جہاں کے حکمران ہیں یہاں حکمرانی نہیں کر سکیں گے۔ ہاں بری طرح سے ڈرا دیا ہے تمہیں ارطغرل نے۔ بے بولاد کہتا ہے مجھے کسی نے نہیں ڈرایا کمانڈر، میں صرف تمہیں بتا رہا ہوں کہ معاملات کیسے چل رہے ہیں۔ اس نے خیمے میں سب کے سامنے میرے فیصلے کو کالعدم قرار دیا ہے، یہ تمہارے ساتھ بھی کیا گیا ہے، میرے ساتھ نہیں۔ تمہارا مجھے سردار اعلیٰ کے طور پر لگانے پر اسے غصہ ہے۔ آلن جنگ کہتا ہے ان پنجوں نے بہت سے باغیوں جنہوں نے میری اطاعت کرنے سے انکار کیا کہ سر کھول دیے ہیں۔ ارطغرل کا خاتمہ ضرور ہوگا، لیکن بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو ہم نے اس سے لینی ہیں۔ بے بولاد کہتا ہے تو تم سونے کی توقع کر رہے ہو؟ ہاں، لیکن یہ عثمان کے معاملے کی طرح ختم نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ آلن جنگ کہتا ہے ٹھیک، یہ صرف ایک بار تھا، میرے خون کے پیاسے نوکر ہاتھوں میں تلوار لے کر میرے حکم کے انتظار میں ہیں۔ اور دوسری طرف ارطغرل صاحب سرائے میں پہنچ جاتے ہیں اور دراگوس ارطغرل صاحب سے کہتا ہے ارطغرل صاحب دراگوس تک آپ کی معلومات پہنچا دی گئی ہے، صندوق پہلے ہی راستے پر ہے اور میں نے سپاہیوں کو اطلاع دے دی ہے۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں تم نے بہت اچھا کیا زنگوچ۔ زنگوچ کہتا ہے آپ اکیلے ہی آئے ہیں حضور، کیا سپاہی سونا لا رہی ہیں؟ ارطغرل صاحب کچھ نہیں بولتے اور اندر چلے جاتے ہیں۔ آلن جنگ اور بے بولاد ارطغرل صاحب کو دیکھ کر حیران ہو جاتا ہے۔ آلن جنگ کہتا ہے ارطغرل سونا کہاں ہے؟ ارطغرل صاحب کہتے ہیں میں سونا نہیں لایا۔ آلن جنگ کہتا ہے تمہارا کیا مطلب ہے؟ کیا انہوں نے تمہیں یہ نہیں بتایا تھا کہ اگر تم سونا نہ لائے تو میں تمہارے قبیلے کو ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا؟ ارطغرل صاحب کہتے ہیں انہوں نے مجھے بتایا تھا لیکن تم کچھ نہیں کر سکو گے آلن جنگ۔ آلن جنگ کہتا ہے تمہاری جرت کیسے ہوئی؟ تم کس پر انحصار کر رہے ہو؟ تمہیں نہیں معلوم کہ میں تمہارے قبیلے کا قیمہ بنا سکتا ہوں اس سے پہلے کہ تم وہاں جاؤ؟ ارطغرل صاحب کہتے ہیں یہ کیا خواہش ہے میرے قبیلے کا قیمہ بنانے کی؟ ہاں، یا کہ قوس کو کھونے کی مایوسی ہم پر نکالنا چاہتے ہو؟ آلن جنگ حیران ہو جاتا ہے۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں مجھے یقین ہے کہ ہلاکو خان کو تمہاری ایسی ناکامی پر تم پر اپنا غصہ نکالے گا۔ آلن جنگ کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے بس بہت ہو گیا، تم اپنی حد سے آگے بڑھ رہے ہو، تم اپنا فرض نہیں نبھا سکے، اب تم کو اس کا خمیازہ بھگتنا ہوگا۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں اگر تم نے میرے قبیلے کے کسی شخص کے سر کا ایک بال کو بھی نقصان پہنچایا تو تمہیں کوئی بھی ہلاکو خان کے غضب سے نہیں بچا پائے گا۔ آلن جنگ کہتا ہے اس کا کیا مطلب ہے؟
हतरोल साहब कहते हैं, मैं तुम्हारे लिए एक ऐसी चीज लाया हूँ कि ये तुम्हें हलाकू के गजब से बचा लेगी। इसके साथ मंगोल रियासत में हर एक मकाम का दरवाजा तुम्हारे लिए खोल देगी। अलंजक कहता है, तुम्हारा फर्ज मुझे सोना ला कर देना है, इसके अलावा तुम मुझे और क्या दे सकते हो? हतरोल साहब कहते हैं, सुल्तान के कौस। अलंजक कहता है कि कौस को बीच में लाने से तुम्हारा क्या मतलब? मैंने तुमसे सोने का कहा था, तुम्हें के कौस कैसे मिला? हतरोल साहब कहते हैं, बरका खान के आदमी तातारी लश्कर के हुक्मरान ने इसे अगवा किया था, मैंने इसे उनसे छीन लिया, अब वो मेरे हाथों में है और अच्छी तरह महफूज जगह पर है। अलंजक कहता है, फिर इसे मेरे पास लाओ। हतरोल साहब कहते हैं, ठहर जाओ अलंजक, क्या मैं इस शिकारी कुत्ते की तरह लगता हूँ जो तुम्हारे साथ चलता और तुम्हारे हुक्म पर दौड़ता है? सबसे पहले तुम्हें मेरी शराइत मानना होगी, इसके बाद मैं केकाउस को तुम्हारे हवाले करूंगा। अलंजक कहता है, तुम्हें मेरे साथ शराइत तय करने की हिम्मत किसने दी? हतरोल साहब कहते हैं, मैं वो शख्स हूँ जिसने तुम्हारी सारी साख अपने हाथ में रखी है, अगर तुम मेरी दरख्वास्त नहीं मानते तो तुम्हें मुझसे कुछ नहीं मिलेगा। अलंजक कहता है, तो तुम समझते हो कि तुम मुझसे जो चाहोगे वो लूट लोगे और फिर मुझसे एक चाल चलोगे? हाँ, तुम सोना नहीं ढूंढ सके थे तो मुझे अपने कबीले पर हमला करने से रोकने के लिए तुमने केकाउस के बारे में कहानी गढ़ ली है, अब तुम्हें मालूम है कि तुम्हारे साथ क्या होने वाला है। हतरोल साहब कहते हैं, अगर तुम मुझे जिलावतन करते हो तो ये मेरे लिए हिजरत होगी और अगर तुम मुझे कत्ल करते हो तो ये शहादत होगी। अलंजक अपने सिपाही से कहता है, नौकरों को हुक्म दो कि कई कबीले पर हमला कर दें और हतरोल को सोकूत के चौराहे पर ले जाओ, मैं इसे खुद फांसी दूंगा। तमाम सिपाही आगे बढ़ते हैं। हतरोल साहब अपनी जेब से वो मोहर निकालते हैं। अलंजक कहता है, रुक जाओ। हतरोल साहब कहते हैं, ये सबूत है कि कौस मेरे हाथों में है। किल्च अरसलान के साथ सल्तनत में शराकतदारी के वक्त जो तुमने इसे दी थी, क्या ये वही अंगूठी नहीं है? अच्छी तरह देखो अलंजक। अलंजक हतरोल साहब के पास आता है और उस अंगूठी को देखता है। हतरोल साहब कहते हैं, तुम्हारी साख मेरे हाथों में है, अगर तुमने केकाउस हलाकू खान को ना दिया तो हम दोनों जानते हैं कि तुम्हारे साथ क्या होगा। अगर हम किसी मुआहदे पर नहीं आते तो हो सकता है कि हम दोनों का खात्मा नाकामी पर हो, लेकिन सोचो कि अगर हम दोनों में से ज्यादा शदीद नुकसानात होने का खदशा किसको है? अलंजक उस अंगूठी को देखने लग जाता है। और दोस्तों, ये किस्त यहाँ पर खत्म हो जाती है। आप देख रहे थे सबक टीवी यूट्यूब चैनल। नेक्स्ट एपिसोड में मिलते हैं, तब तक अल्लाह हाफिज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हिसाब किताब और क़यामत पार्ट 2। एक बात मेरी समझ में नहीं आई। मैंने चलते चलते साले से पूछा, वो क्या? वो ये कि अव्वलीन से आखिरीन तक मुसलमानों की तादाद करोड़ों बल्कि अरबों में थी, तो फिर लैला का नंबर बिल्कुल इब्तदा ही में कैसे आ गया? तुम क्या समझते हो कि अल्लाह ताला शनाख्ती कार्ड देकर फैसला करते हैं कि कौन मुसलमान है और कौन नहीं? मैं समझा नहीं, तुम्हारी इस बात का क्या मतलब है? मतलब यह है कि मुसलमानों की गालिब तरीन अक्सरियत ने अपने लिए मुसलमान होने की शनाख्त पसंद ही नहीं की। बेशतर लोगों के लिए इनका अपना फिरका, अपने अकाबरीन और अपने मसलक ही के असल शनाख्त बता रहे, अपना मसलक ही असल शनाख्त बना रहा। चुनाचे आज के दिन जब उम्मत मुसलमा का हिसाब किताब शुरू हुआ तो पहले पैर से इन लोगों को बुलाया गया जो सिद्दकी दिल के साथ तौहीद के मानने वाले और हर किस्म के फिरका वरीयत से ऊपर उठकर सिर्फ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ अपनी निस्बत करने वाले, हर तरह की बिदअतों और इन्हिराफ से अपने दीन को महफूज रखने वाले लोग थे। ये वो लोग थे जिन्होंने कभी हक के मामले में अपने तस्सबात और वबस्तगियों को अहमियत नहीं दी। जब कभी हक सामने आया तो उन्होंने खुले दिल से इसे कबूल किया। ऐसे लोगों में अर्श के साए तले खड़े सालेहीन भी शामिल थे और वो लोग भी जिनके अच्छे एमाल के साथ बुरे रवैये भी मिले हुए थे और इसी बिना पर वो मैदान हशर में खड़े थे। अगर अल्लाह ताला की ज़ात करीम इनके बुरे एमाल को नजरअंदाज कर दिया और नेक अमाल की बिना पर नजात का परवाना इनके हाथों में थमा दिया। ऐसे लोगों की तादाद बहुत कम थी, इसलिए तुम्हारी बेटी लैला का नंबर जल्दी आ गया। वो कम अज कम इस मामले में बिल्कुल पक्की निकली। जो इसकी अमली कमजोरियां थी वो हशर की सख्तियां झेलने की बिना पर काबिल मुआखिज करार नहीं पाई, बल्कि रब करीम ने कमाल अनायत से इसे भी तुम्हारे साथ कर दिया है। हालांकि इसके अमल तुम्हारे जैसे नहीं थे, मगर मेरा हिसाब किताब और फैसला तो अभी हुआ नहीं। तुम इस वक्त जहाँ हो इसका मतलब यही है कि फैसला हो चुका है, अलबत्ता ऐलान अभी नहीं हुआ। और बेफिक्र रहो, हशर के दिन के इख्तिताम पर सबसे आखिर में होगा। ऐसा क्यों? मैंने दरियाफ्त किया तो साले ने वजाहत की, मैंने पहले तुम्हें बताया था कि 4 किस्म के लोग हैं जिनकी निजात का फैसला मौत के वक्त ही हो जाता है, यानी अंबिया, सिद्दीकीन,
सिद्दीकीन, शुहदा और साले। मैंने इस बात में गर्दन हिलाई। साले अपनी बात जारी रख। इनमें से अंबिया और शुहदा वो लोग हैं जिनका असल कारनामा आम लोगों पर दीन हक की शहादत देना और तौहीद आखिरत की तरफ लोगों को बुलाना। आज क़यामत के दिन इन दोनों गिरोहों के अफराद अपनी इस शहादत की रवादात अल्लाह के हुजूर पेश करेंगे जो उन्होंने दुनिया में लोगों पर दी। इस तरह लोगों के पास ये उज़्र नहीं रह जाएगा कि हक और सच्चाई इन्हें मालूम नहीं हो सकी, क्योंकि ये अंबिया और सिद्दीकीन सच्चाई को खोल खोल कर बयान करते रहे थे। चुनाचे इस शहादत की बुनियाद पर लोगों का एहतसाब होगा और इनके अबदी मुस्तकबिल का फैसला कर दिया जाएगा। ये फैसले होते रहेंगे यहाँ तक कि सारे इंसान निमट जाएंगे और आखिर में तुम्हारे जैसे सारे शुहदा को बुलाकर इनकी कामयाबी का ऐलान किया जाएगा। इसके बाद फिर कहीं जाकर लोगों को जन्नत और जहन्नम के लिए रवाना किया जाएगा। तो इसका मतलब यह है कि लोगों को फौरन जन्नत या जहन्नम में नहीं जाएंगे, हाँ नहीं, फौरन नहीं जाएंगे, बल्कि एक एक शख्स का हिसाब किताब होता जाएगा और वो कामयाब है तो सीधा हाथ की तरफ इज्जत और आसाइश में जाएगा और नाकाम है तो उल्टे हाथ की तरफ जिल्लत और अजाब में खड़ा कर दिया जाए। जब सब लोगों का हिसाब किताब हो जाएगा तो फिर लोग गिरोह दर गिरोह जन्नत और जहन्नम की तरफ ले जाए जाएं और सबसे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत का दरवाजा खोलेंगे और फिर अहले जन्नत जबरदस्त इस्तकबाल, सलाम, खैर और मुक़दम के साथ जन्नत में दाखिल होंगे। इस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ हैं? इस वक्त हुजूर हौज़ कौसर के पास आपकी उम्मत में से जिस किसी का हिसाब किताब हो जाता है और वो कामयाब हो जाता है तो इससे पहले हुजूर के पास लाया जाता है। यहाँ जाम कौसर से इसकी तवाज़ु होती है, जिसके बाद वो न सिर्फ हशर की सारी सख्तियाँ और प्यास बुझ जाता है बल्कि आइंदा कभी भी प्यास नहीं लगेगी। वैसे तुम्हें जाम कौसर तो याद है ना? क्यों नहीं? मैंने जवाब दिया। साले की बात सुनकर मेरे दिल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात का इश्तियाक पैदा हो गया। मैंने साले से कहा, क्यों ना हम पहले ही बारगाह रिसालत में हाजिर हो जाए। अभी मेरी जबान से ये जुमला निकला ही था कि एक सदा बुलंद हुई। उम्मत मुहम्मदिया के कामयाब लोगों का हिसाब मुकम्मल हो गया है। अब उम्मत ईसवी का हिसाब शुरू हो रहा है। ईसा इब्न मरियम मसीह अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल और बनी इसराइल के आखिरी पैगंबर परवरदिगार आलम की बारगाह हाजिर। मैंने सवालिया नजरों से साले को देखा तो इसने कहा, अब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम पर गवाही दे और अल्लाह ताला के सवाल के जवाब में अपनी तालीमात का खुलासा पेश करेंगे। ये अपनी कौम के मुजरिमीन के खिलाफ इनकी शहादत होगी और सही अकीदत और अमल वालों के हक में ये एक नोयत की शफाअत बन जाएगी। इसके बाद इनकी उम्मत में से जिन लोगों के अकायद बिल्कुल इस तालीम के मुताबिक हुए, इनकी गलतियां अल्लाह ताला नजर अंदाज कर देंगे और सरसरी हिसाब किताब के बाद वो सब कामयाब करार पाए। क्या यही कुछ मुसलमानों के मामले में हुआ था? हाँ, सबसे पहले नबी आखिरत ज़मां को बुलाया गया था और उन्होंने गवाही दी थी। ये गवाही आपका इनकार करने और आपकी नाफरमानी करने वालों के खिलाफ एक शहादत बन गई। आज तुम वो मंजर देख रहे थे जब इनमें से हर शख्स की ख्वाहिश ये हो गई थी कि जमीन फटे और वो इसमें समा जाए। अलबत्ता ये शहादत लैला जैसे लोगों के हक में शफाअत बन गई। गर्चे निजात की असल वजह ये थी कि इनका ईमान और अमल मजमूई तौर पर हुजूर की शहादत के मुताबिक था। इसका मतलब ये है कि अभी उम्मत मुसलमा के सिर्फ इन लोगों को निजात मिली जिनका अकीदत और अमल हुजूर की तालीमात के मुताबिक थी। हाँ, इनकी गलतियां नजरअंदाज कर दी गईं और यही दीगर अंबिया की उम्मतों के साथ होगा। अंबिया की उम्मतों के इन लोगों को निजात मिल जाएगी जिनका अकीदा और अमल मजमूई तौर पर अपनी नबी की तालीमात के मुताबिक था। इसके बाद मैदान हशर में सिर्फ मुजरिम और नाफरमान ही फैसले के मुंतज़िर रह जाए। फिर क्या होगा? इसके बाद अमूमी हिसाब किताब शुरू होगा। अमूमी हिसाब किताब? मैंने सवालिया अंदाज पूछा तो सारे ने कहा, तमाम उम्मतों के हिसाब किताब का पहला मरहला वो है जिसमें सालिहीन की कामयाबी का ऐलान हो रहा है और लैला जैसे लोगों को रस्मी हिसाब किताब के बाद फारग किया जा रहा है। इसके बाद अमूमी हिसाब किताब शुरू होगा जिसमें ईमाल की पूरी जांच पड़ताल के बाद फैसला होगा। जाहिर है इसके नतीजे में सारे मुजरिमीन जद में आ जाएंगे। अलबत्ता अहले ईमान में से बहुत से लोग अपने गुनाहों के बावजूद अल्लाह की रहमत की बिना पर निजात पाएंगे और इनके मीज़ान का दायां पल्ला भारी हो जाएगा।
इनके मैदान हशर में ख्वार खराब होना इनकी माफी का बहाना बन जाएगा। इसी को मैं अमूमी हिसाब किताब कह रहा हूँ। अलबत्ता कुछ लोग होंगे जिनको आखिरी वक्त तक के लिए रोक दिया जाएगा और हिसाब किताब के लिए नहीं बुलाया जाएगा। ये वो मोमिन होंगे जिन पर गुनाहों का बोझ बहुत ज्यादा होगा। इन लोगों के लिए इंतजार का ये इंतहाई तवील वक्त हजारों बल्कि शायद लाखों साल तक चलता चला जाएगा, जिसमें उन्हें बदतरीन सख्तियां, मुसीबतें और परेशानियां झेलना होंगी। फिर कहीं जाकर इनकी निजात का कोई इम्कान पैदा होगा। वो इम्कान क्या होगा? वो इम्कान अल्लाह ताला की इस रहमत का ज़हूर है कि वो अपने अदल के मुताबिक लोगों को मुकम्मल सजा देने की बजाय हशर की सजा को इनके गुनाहों का कफ़ारा बना देगा और इसके बाद इनकी माफ़ी का सबब अपने नबियों और ख़ासकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दरख्वास्त को बना देगा कि इनका हिसाब किताब कर ही दिया जाए। मगर हशर की इतनी तकलीफ उठाना और निजात पाना तो कोई अच्छा तरीका नहीं। मैंने तासुफ पढ़े लहजे में पूछा तो सारे ने जवाब दिया, अच्छा तरीका बताने ही तो अंबिया कराम आए थे। ईमान लाओ, अमल साहले करो और कोई गलती हो जाए तो माफी मांग। निजात का सबसे सादा और आसान नुस्खा यही था, अगर नबियों की बात किसी ने नहीं सुनी और इसका नतीजा आज भुगत लिया। मैंने इसकी तायीद करते हुए कहा, तुम ठीक कह रहे हो साले, ये तो बड़ी खराबी और ख्वारी के बाद माफी हुई। मैं तो लैला की परेशानी नहीं देख सका था जो इब्तदा ही में निजात पा गई, तो इन लोगों का क्या होगा जो आखिर तक इंतजार करते रहेंगे और हशर की सख्तियां और मसाइब बर्दाश्त करते रहे। मेरे भाई, तुमने लैला को जिन हालात में देखा था वो तो बहुत अच्छा था, लेकिन अब मैदान हशर का माहौल बहुत भयानक हो चुका है। इसकी वजह यह है कि जहन्नुम का दहाना मुकम्मल तौर पर खोल दिया गया है, जिसके बाद सिर्फ हशर की गर्मी ही नहीं बल्कि जहन्नुम का नजारा और इसमें जाने का इम्कान भी लोगों को मार डालेगा। अल्लाह ताला का गज़ब मुजरिमों को सिक पर भड़क रहा है। लोग अपने सामने तबाही और रसवाई के दरवाजे खुले देख रहे हैं। ये सब इतना होलनाक है कि इंसान की बर्दाश्त से बाहर है। सबसे बड़ी बात यह है कि किसी को नहीं मालूम कि इसके साथ क्या होगा। इसलिए इस वक्त तुम अहले मैशर के खौफ और इनकी ज़हनी और जिस्मानी अजाब और नफ्सियाती अजियत का अंदाज़ा नहीं कर सकते। मेरे दिल में सोचने लगा, क्या यही वो तरीका था जिसके जरिए ये लोग निजात की आस लगाए बैठे थे? काश लोग दुनिया में ही समझ लेते कि निजात और इन्हिसार ईमान और अमल सालिह पर होगा। हुजूर ने सारी उम्र इसी की दावत दी, मगर लोगों की खुशफहमी का क्या कीजिए। हुजूर की असल दावत को उन्होंने पीछे फेंक दिया और अपने गुमानों की झूठी दुनिया आबाद कर। उनका ख्याल था कि वो कुछ भी नहीं करेंगे और शफाअत उन्हें बख्शवा देगी, मगर आज ये बिल्कुल वाज़ेह हो चुका है कि निजात ईमान और अमल सालिह पर मिलेगी। हर वो बड़ा गुनाह जिसकी तौबा नहीं की, इसकी सजा आज हशर की सख्ती और जहन्नम के भयानक साए तले भुगतना पड़ेगी। ऐ काश के लोगों को ये बात समझ आने की बजाय दुनिया में ही समझ आ जाती, तो इनकी सारी जिंदगी तौबा करते करते गुजर जाती। मैं अपनी सोचों में गुम था कि साले ने मुझे देखकर कहा, मेरा ख्याल है कि हौज़े कौसर पर जाने से कबल हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की गवाही का मंजर देख लेते हैं, फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चले। एक बात मेरी समझ में नहीं आई। मैंने चलते चलते साले से पूछा, वो क्या? वो ये कि अव्वलीन से आखिरीन तक मुसलमानों की तादाद करोड़ों बल्कि अरबों में थी, तो फिर लैला का नंबर बिल्कुल इब्तदा ही में कैसे आ गया? तुम क्या समझते हो कि अल्लाह ताला शनाख्ती कार्ड देकर फैसला करते हैं कि कौन मुसलमान है और कौन नहीं? मैं समझा नहीं, तुम्हारी इस बात का क्या मतलब है? मतलब यह है कि मुसलमानों की गालिब तरीन अक्सरियत ने अपने लिए मुसलमान होने की शनाख्त पसंद ही नहीं की। बेशतर लोगों के लिए इनका अपना फिरका, अपने अकाबरीन और अपनी मसलक ही के असल शनाख्त बता रहे, अपना मसलक ही असल शनाख्त बना रहा। चुनांचे आज के दिन जब उम्मत मुसलमा को हिसाब किताब शुरू हुआ, तो पहले सिर्फ इन लोगों को बुलाया गया जो सिद्ध के दिल के साथ तौहीद के मानने वाले और हर किस्म की फिरकावारियत से ऊपर उठकर सिर्फ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ अपनी निस्बत करने वाले, हर तरह की बिदअतों और इन्हिराफ से अपने दीन को महफूज रखने वाले लोग थे। ये वो लोग थे जिन्होंने कभी हक के मामले में अपने तसबात और वाबस्तगियों को अहमियत नहीं दी। जब कभी हक सामने आया तो उन्होंने खुले दिल से इसे कबूल किया।
ایسے لوگوں میں عرش کے سائے تلے کھڑے صالحین بھی شامل تھے، اور وہ لوگ بھی جن کے اچھے اعمال کے ساتھ برے رویے بھی ملے ہوئے تھے، اور اسی بنا پر وہ میدان حشر میں کھڑے تھے، مگر اللہ تعالیٰ کی ذات کریم ان کے برے اعمال کو نظر انداز کر دیا، اور نیک اعمال کی بنا پر نجات کا پروانہ ان کے ہاتھوں میں تھما دیا۔ ایسے لوگوں کی تعداد بہت کم تھی، اس لیے تمہاری بیٹی لیلا کا نمبر جلدی آ گیا۔ وہ کم از کم اس معاملے میں بالکل پکی نکلی تھی۔ جو اس کی عملی کمزوریاں تھیں وہ حشر کی سختیاں جینے کی بنا پر قابل مؤاخذ قرار نہیں پائیں گی، بلکہ رب کریم نے کمال عنایت سے اسے بھی تمہارے ساتھ کر دیا ہے، حالانکہ اس کے عمل تمہارے جیسے نہیں تھے، مگر میرا حساب کتاب اور فیصلہ تو ابھی ہوا نہیں۔ تم اس وقت جہاں ہو اس کا مطلب یہی ہے کہ فیصلہ ہو چکا ہے، البتہ اعلان ابھی نہیں ہوا۔ اور بے فکر رہو، حشر کے دن کے اختتام پر سب سے آخر میں ہوگا۔ ایسا کیوں؟ میں نے دریافت کیا تو سارے نے وضاحت کی، میں نے پہلے تمہیں بتایا تھا کہ 4 قسم کے لوگ ہیں جن کی نجات کا فیصلہ موت کے وقت ہی ہو جاتا ہے، یعنی انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین۔ میں نے اس بات میں گردن ہلائی، صالح اپنی بات جاری رکھی۔ ان میں سے انبیاء اور شہداء وہ لوگ ہیں جن کا اصل کارنامہ عام لوگوں پر دین حق کی شہادت دینا اور توحید آخرت کی طرف لوگوں کو بلانا۔ آج قیامت کے دن ان دونوں گروہوں کے افراد اپنی اس شہادت کی روادات اللہ کے حضور پیش کریں گے جو انہوں نے دنیا میں لوگوں پر دی تھی۔ اس طرح لوگوں کے پاس یہ عذر نہیں رہ جائے گا کہ حق اور سچائی انہیں معلوم نہیں ہو سکتی، کیونکہ یہ انبیاء اور صدیقین سچائی کو کھول کھول کر بیان کرتے رہے تھے۔ چنانچہ اس شہادت کی بنیاد پر لوگوں کا احتساب ہوگا اور ان کے ابدی مستقبل کا فیصلہ کر دیا جائے گا۔ یہ فیصلے ہوتے رہیں گے یہاں تک کہ سارے انسان نمٹ جائیں گے، اور آخر میں تمہارے جیسے سارے شہداء کو بلا کر ان کی کامیابی کا اعلان کیا جائے گا۔ اس کے بعد پھر کہیں جا کر لوگوں کو جنت اور جہنم کے لیے روانہ کیا جائے گا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کو فوراً جنت یا جہنم میں نہیں جائیں گے، ہاں نہیں، فوراً نہیں جائیں گے، بلکہ ایک ایک شخص کا حساب کتاب ہوتا جائے گا۔ اور وہ کامیاب ہے تو سیدھا ہاتھ کی طرف عزت و آسائش لے جائے گا، اور ناکام ہے تو الٹے ہاتھ کی طرف ذلت اور عذاب میں کھڑا کر دیا جائے گا۔ جب سب لوگوں کا حساب کتاب ہو جائے گا تو پھر لوگ گروہ در گروہ جنت اور جہنم کی طرف لے جائے جائیں گے، اور سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنت کا دروازہ کھولیں گے، اور پھر اہل جنت زبردست استقبال، سلام، خیر و مقدم کے ساتھ جنت میں داخل ہوں گے۔ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہاں ہیں؟ اس وقت حضور حوض کوثر کے پاس ہیں۔ آپ کی امت میں سے جس کسی کا حساب کتاب ہو جاتا ہے اور وہ کامیاب ہو جاتا ہے تو اسے پہلے حضور کے پاس لایا جاتا ہے، جہاں جام کوثر سے اس کی تواضع ہوتی ہے، جس کے بعد وہ نہ صرف حشر کی ساری سختیاں اور پیاس بھول جاتا ہے بلکہ آئندہ کبھی بھی پیاس نہیں لگے گی۔ ویسے تمہیں جام کوثر تو یاد ہے نا؟ کیوں نہیں؟ میں نے جواب دیا۔ صالح کی بات سن کر میرے دل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات کا اشتیاق پیدا ہو گیا۔ میں نے صالح سے کہا، کیوں نہ ہم پہلے ہی بارگاہ رسالت میں حاضر ہو جائے؟ ابھی میری زبان سے یہ جملہ نکلا ہی تھا کہ ایک صدا بلند ہوئی، امت محمدیہ کے کامیاب لوگوں کا حساب مکمل ہو گیا ہے، اب امت عیسوی کا حساب شروع ہو رہا ہے۔ عیسیٰ ابن مریم مسیح علیہ السلام اللہ کے رسول اور بنی اسرائیل کے آخری پیغمبر پروردگار عالم کی بارگاہ حاضر ہوں۔ میں نے سوالیہ نظروں سے صالح کو دیکھا تو اس نے کہا، اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی قوم پر گواہی دیں گے، وہ اللہ تعالیٰ کے سوال کے جواب میں اپنی تعلیمات کا خلاصہ پیش کریں گے۔ یہ اپنی قوم کے مجرمین کے خلاف ان کی شہادت ہوگی، اور صحیح عقیدت اور عمل والوں کے حق میں یہ ایک نوعیت کی شفاعت بن جائے گی۔ اس کے بعد ان کی امت میں سے جن لوگوں کے عقائد بالکل اس تعلیم کے مطابق ہوئے، ان کی غلطیاں اللہ تعالیٰ نظر انداز کر دیں گے، اور سرسری حساب کتاب کے بعد وہ سب کامیاب قرار پائیں گے۔ کیا یہی کچھ مسلمانوں کے معاملے میں ہوا تھا؟ ہاں، سب سے پہلے نبی آخر زمان کو بلایا گیا تھا اور انہوں نے گواہی دی تھی،
یہ گواہی آپ کا انکار کرنے اور آپ کی نافرمانی کرنے والوں کے خلاف ایک شہادت بن گئی۔ کاش تم وہ منظر دیکھ لیتے جب ان میں سے ہر شخص کی خواہش یہ ہو گئی تھی کہ زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے۔ البتہ یہ شہادت لیلا جیسے لوگوں کے حق میں شفاعت بن گئی، گرچہ نجات کی اصل وجہ یہ تھی کہ ان کا ایمان و عمل مجموعی طور پر حضور کی شہادت کے مطابق تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی امت مسلمہ کے صرف ان لوگوں کو نجات ملی جن کا عقیدت و عمل حضور کی تعلیمات کے مطابق تھی۔ ہاں، ان کی غلطیاں نظر انداز کر دی گئیں اور یہی دیگر انبیاء کی امتوں کے ساتھ ہوگا۔ انبیاء کی امتوں کے ان لوگوں کو نجات مل جائے گی جن کا عقیدہ و عمل مجموعی طور پر اپنی نبی کی تعلیمات کے مطابق تھا۔ اس کے بعد میدان حشر میں صرف مجرم اور نافرمان ہی فیصلے کے منتظر رہ جائیں۔ پھر کیا ہوگا؟ اس کے بعد عمومی حساب کتاب شروع ہوگا۔ عمومی حساب کتاب؟ میں نے سوالی انداز میں پوچھا تو سارے نے کہا تمام امتوں کے حساب کتاب کا پہلا مرحلہ وہ ہے جس میں صالحین کی کامیابی کا اعلان ہو رہا ہے اور لیلا جیسے لوگوں کو رسمی حساب کتاب کے بعد فارغ کیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد عمومی حساب کتاب شروع ہوگا جس میں اعمال کی پوری جانچ پڑتال کے بعد فیصلہ ہوگا۔ ظاہر ہے اس کے نتیجے میں سارے مجرمین زد میں آ جائیں گے، البتہ اہل ایمان میں سے بہت سے لوگ اپنے گناہوں کے باوجود اللہ کی رحمت کی بنا پر نجات پائیں گے اور ان کے میزان کا دایاں پلہ باری ہو جائے گا۔ ان کے میدان حشر میں خوار و خراب ہونا ان کی معافی کا بہانہ بن جائے گا۔ اسی کو میں عمومی حساب کتاب کہہ رہا ہوں۔ البتہ کچھ لوگ ہوں گے جن کو آخری وقت تک کے لیے روک دیا جائے گا اور حساب کتاب کے لیے نہیں بلایا جائے گا۔ یہ وہ مومن ہوں گے جن پر گناہوں کا بوجھ بہت زیادہ ہوگا۔ ان لوگوں کے لیے انتظار کا یہ انتہائی طویل وقت ہزاروں بلکہ شاید لاکھوں سال تک چلتا چلا جائے گا، جس میں انہیں بدترین سختیاں، مصیبتیں اور پریشانیاں جھیلنا ہوں گی۔ پھر کہیں جا کر ان کی نجات کا کوئی امکان پیدا ہوگا۔ وہ امکان کیا ہوگا؟ وہ امکان اللہ تعالیٰ کی اس رحمت کا ظہور ہے کہ وہ اپنے عدل کے مطابق لوگوں کو مکمل سزا دینے کی بجائے حشر کی سزا کو ان کے گناہوں کا کفارہ بنا دے گا، اور اس کے بعد ان کی معافی کا سبب اپنے نبیوں اور خاص کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس درخواست کو بنا دے گا کہ ان کا حساب کتاب بھی کر ہی دیا جائے۔ مگر حشر کی اتنی تکلیف اٹھانا اور نجات پانا تو کوئی اچھا طریقہ نہیں۔ میں نے تعصب بڑے لہجے میں پوچھا تو سارے نے جواب دیا اچھا طریقہ بتانے ہی تو انبیاء کرام آئے تھے۔ ایمان لاؤ، عمل صالح کرو، اور کوئی غلطی ہو جائے تو معافی مانگو۔ نجات کا سب سے سادہ اور آسان نسخہ یہی تھا، اگر نبیوں کی بات کسی نے نہیں سنی اور اس کا نتیجہ آج بھگت دیا۔ میں نے اس کی تائید کرتے ہوئے کہا تم ٹھیک کہہ رہے ہو صالح، یہ تو بڑی خرابی اور خواری کے بعد معافی دو۔ میں تو لیلا کی پریشانی نہیں دیکھ سکا تھا جو ابتدا ہی میں نجات پا گئی، تو ان لوگوں کا کیا ہوگا جو آخر تک انتظار کرتے رہیں گے اور حشر کی سختیاں اور مصائب برداشت کرتے رہیں گے۔ میرے بھائی، تم نے لیلا کو جن حالات میں دیکھا تھا وہ تو بہت اچھا تھا، لیکن اب میدان حشر کا ماحول بہت بھیانک ہو چکا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جہنم کا دہانہ مکمل طور پر کھول دیا گیا ہے، جس کے بعد صرف حشر کی گرمی ہی نہیں بلکہ جہنم کا نظارہ اور اس میں جانے کا امکان بھی لوگوں کو مار ڈالے گا۔ اللہ تعالیٰ کا غضب مجرموں کو پر بھڑک رہا ہے۔ لوگ اپنے سامنے تباہی اور رسوائی کے دروازے کھلے دیکھ رہے ہیں۔ یہ سب اتنا ہولناک ہے کہ انسان کی برداشت سے باہر ہے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کسی کو نہیں معلوم کس کے ساتھ کیا ہوگا، اس لیے اس وقت تم اہل محشر کے خوف اور ان کی ذہنی و جسمانی عذاب اور نفسیاتی اذیت کا اندازہ نہیں کر سکتے۔ میرے دل میں سوچنے لگا، کیا یہی وہ طریقہ تھا جس کے ذریعے یہ لوگ نجات کی آس لگائے بیٹھے تھے؟ کاش لوگ دنیا میں ہی سمجھ لیتے کہ نجات اور انحصار ایمان اور عمل صالح پر ہوگا۔ حضور نے ساری عمر اسی کی دعوت دی، مگر لوگوں کی خوش فہمی کا کیا کیجیے۔ حضور کی اصل دعوت کو انہوں نے پیچھے پھینک دیا اور اپنے گمانوں کی جھوٹی دنیا آباد کر لی۔ ان کا خیال تھا کہ وہ کچھ بھی نہیں کریں گے اور شفاعت انہیں بخشوا دے گی، مگر آج یہ بالکل واضح ہو چکا ہے کہ نجات
ایمان اور عمل صالح پر ملے گی۔ ہر وہ بڑا گناہ جس کی توبہ نہیں کی، اس کی سزا آج حشر کی سختی اور جہنم کے بھیانک سائے تلے بھگتنا پڑے گی۔ اے کاش کے لوگوں کو یہ بات سمجھ آنے کی بجائے دنیا میں ہی سمجھ آ جاتی تو ان کی ساری زندگی توبہ کرتے کرتے گزر جاتی۔ میں اپنی سوچوں میں گم تھا کہ سالے نے مجھے دیکھ کر کہا، میرا خیال ہے کہ حوض کوثر پر جانے سے قبل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی گواہی کا منظر دیکھ لیتے ہیں، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس چلیں گے۔ دوستو، اس ویڈیو کا بھی نیکسٹ پارٹ باقی ہے، نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک